السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. کتاب الطب، باب النفث فی الرقیہ، دم کرتے ہوئے پھونک مارنا. پھونک مارنے کے لیے عربی میں کئی لفظ استعمال ہوتے ہیں، جیسے نفخ، نفخ سور، نفاثا، نفاثات فی العقد، اور تفلا. تو عربی زبان میں جو خالص پھونک ہوتی ہے، جس میں تھوک کی ملاوٹ نہ ہو، وہ نفخ کہلاتی ہے. اور پھونک کے ساتھ اگر تھوڑا تھوڑا تھوک ہو، یعنی تھوڑی تھوڑی تھتکار سی ہو، تو وہ نفاثہ کہلاتی. اور جب خالص تھوک ہو، یعنی زیادہ تھوک ہو، تو تفلا، تفل یا بزاق کہا جاتا ہے اس کو. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دم کرتے ہوئے تھوکنا یا تھتکارنا یا پھونکنا، اس کا مقصد کیا ہے؟ اس میں دراصل شیطان کی ذلت مقصود ہوتی ہے، یعنی شیطان پر تھوکا جاتا ہے. حدثنا خالد بن مخلد حدثنا سليمان عن يحيى بن سعيد قال سمعت ابا سلمة قال سمعت ابا قتادة يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول الرؤيا من الله والحلم من الشيطان. ابو قتادة کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ خواب اللہ کی طرف سے ہوتا ہے اور برا خواب شیطان کی طرف سے. فَإِذَا رَآ أَحَدُكُمْ شَيْئًا يَكْرَهُهُ فَلْيَنْفِثْ. پھر جب تم میں سے کوئی ایسی چیز دیکھے جس کو وہ ناپسند کرتا ہے، تو اسے چاہیے کہ تھتکار دے. حِينَ يَسْتَيْقِظُ، جب اس کی آنکھ کھلتی ہے. ثَلَاثَ مَرَّاتٍ، تین بار. وَيَتَعَوَّذْ مِنْ شَرِّهَا، اور اس خواب کے شر سے پناہ لے لے، یعنی اللہ تعالی کی. فانہ الا تضرہ، تو بے شک وہ خواب اس کو نقصان نہیں دے گی، تکلیف نہیں دے گی. وقال ابو سلمہ، اور ابو سلمہ کہتے ہیں، وان کنت لارى الرؤيا، کہ میں ایسے خواب دیکھتا تھا، اثقل علی من الجبل، جو مجھ پر پہاڑ سے بھی زیادہ بھاری ہوتے تھے. یعنی ایسا خواب میں دیکھتا گویا میرے سر پہ پہاڑ پڑ گیا ہو. فما ہوا الا ان سمعت ھذا، تو نہیں وہ اب ایسی کیفیت مگر یہ کہ جب سے میں نے سنا ھذا الحدیث، اس حدیث کو. فما ابالیھا، تو میں اب اس کی پرواہ نہیں کرتا. یعنی جب سے میں نے یہ حدیث سنی ہے، تو اس کے بعد سے مجھے اب پرواہ نہیں، کیونکہ میں ایسا خواب آنے کے بعد تھتکار دیتا ہوں اپنے بائیں طرف. تو یہاں پر رؤیا اور حلم میں فرق کیا گیا ہے، اور یہ بتایا گیا کہ الرؤیا من اللہ والحلم من الشیطان. تو رؤیا وہ چیز ہے، رعا سے ہے یہ بھی، جسے انسان اپنی نیند میں دیکھتا ہے. فی ما یرن نائم فی نومہ، یعنی سوتے ہوئے دیکھتا ہے. اکثر یہ سچا خواب ہوتا ہے، یعنی اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی جو بے قرار کرے انسان کو یا بری ہو. اور حلم جو ہے برے خواب کو کہتے ہیں، ڈراؤنے خواب کو. تو برے خواب دیکھنے پر شیطان کو تھو تھو کیا جاتا ہے، اور شیطان کے شر سے اللہ تعالی کی پناہ مانگی جاتی ہے. تو ایسا کرنے سے شیطان کی تذلیل ہوتی ہے. تو اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ دم کرتے ہوئے تھتکارنے کا بھی جواز ہے، اور تعوذ بھی دم ہی کی ایک قسم ہے. اور امام بخاری نے ان لوگوں کی تردید کی ہے جن کا موقف یہ ہے کہ دم کرتے وقت تھتکارنا نہیں چاہیے، کیونکہ قرآن مجید میں نفاثات کے شر سے پناہ مانگنے کی تلقین ہے. لیکن مذموم نفث وہ ہوتا ہے جو جادو ٹونا کرتے وقت کیا جائے، یعنی نفاثات مذموم معنوں میں استعمال ہوا ہے، لیکن وہ جادو ٹونا کرتے وقت ہوتا ہے، جبکہ اللہ کا ذکر کر کے شیطان کے لیے تھو تھو کرنے میں کوئی حرج نہیں. ایسا کرنا احادیث سے ثابت ہے، یعنی تھتکارنا جو ہے وہ حدیث سے ثابت ہے.
یہاں خواب کی حقیقت کے بارے میں بھی کچھ باتیں آپ سے کرنا چاہوں گی. ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خواب تین طرح کے ہوتے ہیں. نمبر ایک، اچھا خواب جو اللہ تعالی کی طرف سے خوشخبری ہوتی ہے، بشارت. نمبر دو، وہ خواب جو شیطان کی طرف سے غمگین کرنے والا ہوتا ہے، انسان کو پریشان کرتا ہے. اور تیسرا، حدیث نفس، مما یحدث به المرء نفسه، ایسا خواب جو بندے کے اپنے ہی اوہام اور خیالات ہوتے ہیں، یا اس کا سٹریس یا کوئی پریشانی یا سوچیں یا سیلف ٹاک، جس طرح جاگتے ہوتی ہے تو رات کو بھی ہوتی ہے. تو وہ خواب جو اللہ تعالی کی طرف سے ہوتا ہے، وہ خواب واضح بھی ہوتا ہے اور اس کا انسان کو مطلب بھی کچھ نہ کچھ سمجھ آ رہا ہوتا ہے، اور انسان خود بھی ان خوابوں کا معنی نکال لیتا ہے کیونکہ واضح خواب ہوتا ہے. شیطان کی طرف سے جو خواب ہوتا ہے وہ عام طور پر پراگندا قسم کا ہوتا ہے، کوئی اس کا منہ سر نہیں ہوتا، کبھی کچھ دیکھ رہا ہے کبھی کچھ دیکھ رہا ہے، یعنی کوئی اس کا سر پیر نہیں. وہ دراصل شیطان انسان کے ساتھ کھیل رہا ہوتا ہے، اور ایسا خواب بھی پراگندا ہوتا ہے جو انسان اپنی بیداری کی حالت میں سوچتا ہے اور پھر اس کو اس کی فکر ہوتی ہے، جیسے کہیں سفر کرنا ہوتا ہے یا کوئی امتحان آ رہا ہوتا ہے یا کوئی اور اسی طرح کا امپورٹنٹ کام، تو انسان کا دل دماغ اسی میں مشغول ہوتا ہے، حتیٰ کہ جب وہ سوتا ہے تو دل دماغ اسی چیز میں مشغول ہوتا ہے، تو اسی سے متعلق پھر انسان خواب دیکھ رہا ہوتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر خواب آتا ہے انسان کو تو انسان کو کرنا کیا چاہیے؟ اگر اچھا خواب آئے تو اس موقع پر نمبر ایک، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور خوش ہونا چاہیے. صحیح بخاری کی روایت میں ابو سعید خدری نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جب تم میں سے کوئی شخص ایسا خواب دیکھے جسے وہ پسند کرتا ہے تو وہ اللہ کی طرف سے ہے. اذا راى احدكم رؤيا يحبها فانما هي من الله، تو پھر کیا کرے؟ فليحمد الله، لہذا اس پر اللہ کا شکر ادا کرے اور اس کو بیان بھی کرے، ہر ایک سے نہیں، اس سے جس سے وہ محبت کرتا ہے یا جو خیر خواہ ہے اس کا. صحیح مسلم کی روایت میں آتا ہے ابو قتادہ رضی اللہ عنہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی اچھا خواب دیکھے تو خوش ہو جائے، یعنی خوش ہونا چاہیے، خوشی ملنے پر خوش بھی ہونا چاہیے، اور جس سے وہ محبت کرتا ہے اس کے علاوہ کسی کو نہ بتائے. جیسے یوسف علیہ السلام کو ان کے والد نے کہا تھا کہ لا تخصص رؤیاک علی اخوتک، بہت ہی اچھا خواب تھا لیکن منع کر دیا کہ بھائیوں کو بھی نہیں بتانا، کیونکہ بھائی محبت نہیں کرتے تھے. اسی طرح ایک اور حدیث میں ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی خواب دیکھے جو اسے پسند ہو تو اسے بیان کرے اور اس کی تعبیر کی بھی وضاحت کر دے. یعنی خود بھی انسان اس کی تعبیر کر سکتا ہے اور اس کا ذکر بھی کر سکتا ہے جس سے وہ محبت کرتا ہے. اسی طرح خواب جو ہے وہ صرف عالم اور مخلص لوگوں کو بیان کیا جائے، یعنی جاننے والے کے سامنے خواب رکھا جائے، ایسے محفلوں میں بیٹھ کے خواب کی کہانیاں نہ سنائی جائیں. ابو ہریرہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خواب کسی عالم یا خیر خواہ سے ہی بیان کیا جائے. لا تقص الرؤیا الا علی عالم او ناصح، جو اس کا صحیح معنی پھر بیان کر سکے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ برا خواب جو ہے وہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، اور اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ کہ وہ ابن آدم کو ان کے ذریعے غمگین کرے. اور ایک وہ خواب ہوتا ہے جو سچا ہوتا ہے، اور وہ نبوت کا 46واں حصہ ہوتا ہے. اگر برا خواب انسان کو آئے تو انسان کیا کرے؟ نمبر ایک، بائیں جانب 3 بار تھتکارے اور پناہ مانگے. یعنی جب کوئی انسان ناپسندیدہ خواب دیکھے تو اسے چاہیے کہ وہ 3 مرتبہ تھوکے اور اس خواب کے شر کی پناہ مانگے. ابو سلمہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں ایسے خوفناک خواب دیکھتا تھا جو مجھے بیمار کر دیتے، یہاں تک کہ میں نے ابو قتادہ رضی اللہ عنہ کو کہتے ہوئے سنا کہ میں بھی ایسے خواب دیکھتا جو مجھے بیمار کر دیتے، حتیٰ کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اچھا خواب اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اس لیے جب تم میں سے کوئی اچھا خواب دیکھے تو جس سے وہ محبت کرتا ہے اس کے علاوہ کسی سے بیان نہ کرے.
اب اس میں آپ دیکھیے کہ صحابی ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ میں ایسے خواب دیکھتا کہ وہ مجھے سخت پریشان کر دیتے، بیمار کر دیتے. تو اگر کسی بھی نیک انسان کو کوئی برا خواب آتا ہے یا برے خواب آنے لگتے ہیں تو شیطان غمگین کرتا ہے، اس پر پریشان نہیں ہونا چاہیے کہ میں کوئی بہت شاید گناہگار انسان ہوں، تو مایوسی کی بات نہیں آنی چاہیے کہ اس وجہ سے شاید میرے ساتھ ایسا ہو رہا ہے. نہیں، کسی کے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے. تو جب تم میں سے کوئی ناپسندیدہ خواب دیکھے تو اس کے شر اور شیطان کے شر سے اللہ کی پناہ مانگے، 3 بار بائیں طرف تھو تھو کرے اور کسی سے بیان نہ کرے. ایسا کرنے سے وہ خواب اس کو قطعاً نقصان نہیں دے گا. نمبر 2، پہلو بدلنا. جب برا خواب دیکھیں تو دائیں پہلو پہ ہیں تو بائیں پہ ہو جائیں، بائیں پہ ہیں تو دائیں پہ ہو جائیں، یعنی پوزیشن چینج کر لیں. نمبر 3، اٹھ کر نماز پڑھیں، نفل پڑھیں، یہاں تک کہ اس کا خوف دور ہو جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس وقت زمانہ قریب ہو جائے تو مومن کا خواب چھوٹا نہیں ہوگا. زمانہ قریب ہو جائے کا مطلب یہ کہ وقت کم ہونے لگے، دن رات کا باہمی وقت کم لگے، کیونکہ مومن کا خواب نبوت کے 40ویں حصوں میں سے ایک ہے، اور جو نبوت سے ہو وہ جھوٹ نہیں ہوتا. محمد بن سیرین کہتے ہیں، میں بھی یہی کہتا ہوں، اور کہتے ہیں کہا جاتا ہے کہ خواب 3 طرح کے ہوتے ہیں، دل کے خیالات، شیطان کا ڈرانا اور اللہ کی طرف سے خوشخبری. جس نے خواب میں کسی بری چیز کو دیکھا چاہیے کہ اسے کسی سے بیان نہ کرے اور کھڑا ہو کر نماز پڑھنے لگے. اگر مثلا رات کو نہیں ہمت ہوئی، نہیں پڑھا گیا، تو دن کو کوئی نفل وغیرہ پڑھ لے. نمبر 4، خواب کسی کو نہ بتانا، کسی دوست اور کسی دشمن اور کسی تعبیر کرنے والے اور نہ کرنے والے، کسی کو بھی یہ خواب نہ بتائیں جو برا خواب آیا ہو آپ کو، اپنے بارے میں یا کسی اور کے بارے میں. تو جب آپ یہ 4 کام کر لیں گے تو یہ خواب آپ کو کبھی نقصان نہیں دے سکے گا. جابر کہتے ہیں کہ ایک اعرابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، کہا اللہ کے رسول، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میرے سر کو تلوار کا نشانہ بنایا گیا ہے اور وہ لڑکتا ہوا جا رہا ہے اور میں اس کے پیچھے دوڑ رہا ہوں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اعرابی سے فرمایا، نیند کی حالت میں شیطان تمہارے ساتھ جو چھیڑ خانی کرے وہ لوگوں کو نہ بتاؤ. یعنی وہ جس قسم کی حرکتیں کرتا ہے تم سے سوتے ہوئے خواب کے اندر، تو وہ دوسروں کو تک مت لے جاؤ. اسی طرح برا خواب اگر کوئی آپ کو بتا رہا ہو تو آپ اس کی تعبیر نہ کریں، اور اگر آپ کو خود آیا تو اپنے اندر بھی نہ تعبیر کریں اس کی، کیونکہ خواب جو ہے وہ تعبیر کے ساتھ بندھا ہوا ہوتا ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم میں سے کوئی ناپسندیدہ خواب دیکھے تو نہ اسے بیان کرے نہ اس کی تعبیر کی وضاحت کرے، یعنی دل ہی دل میں اس کی تعبیر نہ نکالے. اگر برے خواب کی تعبیر نہ کی جائے تو اس خواب کا نقصان نہیں پہنچتا. تو کبھی کوئی شخص آتا نا آپ کے پاس، وہ کہتا ہے میں نے ایک ناپسندیدہ خواب دیکھا ہے، تو آپ اسے کہیں کہ مجھے خواب مت سناؤ، یہ 4 کام کر لو. کون کون سے؟ بائیں طرف تتکارنا، پوزیشن چینج کرنا، نماز پڑھنا، خواب کسی کو نہیں بتانا. تو جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ پھر یہ خواب انسان کو نقصان نہیں دے گا، ٹھیک ہے. اور اگر وہ شخص اصرار کرے نہیں نہیں مجھے تعبیر چاہیے، مجھے تو ضروری پوچھنا ہے، تو آپ اسے کہیں کہ نہ میں تعبیر بیان کر سکتا ہوں نہ کوئی اور، اس کو ڈسکریج کرے، کیونکہ اس کی خیرخواہی اسی میں ہے. تو انسان پہ لازم ہے کہ وہ اپنے آپ کو پرسکون کرے اور خامخواہ ایسے خواب کے پیچھے مت جائے. سورۃ المجادلہ میں بھی آتا ہے، انما النجوى من الشیطان ليحزن الذین آمنوا، کہ نجوہ جو ہے یہ سرگوشی جو ہے وہ شیطان کی طرف سے ہوتی ہے تاکہ ایمان والوں کو غمگین کرے، اور یہ بھی سرگوشی ہی کی ایک قسم ہے کہ وہ رات کو خواب میں آ کر پریشان کرتا ہے. اگر کوئی شخص آپ سے خواب کی تعبیر پوچھے تو خواب کی تعبیر کے کچھ اصول ہیں. نمبر 1، خواب تعبیر کے مطابق واقع ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ جیسے ایک آدمی نے اپنی ایک ٹانگ اٹھا لی، اب وہ انتظار میں ہے کہ اسے کب رکھے. تو جب کوئی آدمی خواب دیکھے تو اسے صرف اہل علم سے بیان کرے، ورنہ کیا ہے کہ وہ ٹانگ رکھی جائے گی
یعنی تعبیر بیان کرنا کیا جیسے ٹانگ واپس رکھنا، تو وہ چیز واقع ہو جائے گی. تو تعبیر جو ہے ہر شخص کو تعبیر کرنی بھی نہیں چاہیے. مثلاً کوئی کسی کو اپنا خواب سنا رہا تو بیچ میں خواب خواہ انٹرپٹ کر کے آپ تعبیر نہ بتانا شروع کر دیں، وہ آپ سے پوچھ بھی نہیں رہا اور آپ بول دیتے ہیں. یا کسی کا کوئی خواب سنے تو اچانک نہ سوچا نہ سمجھا منہ سے کچھ نکال دیا، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن کا خواب نبوت کے 40 حصوں میں سے ایک ہوتا ہے. تو مومن جو ہے وہ مومن کے بارے میں حسن ظن رکھتا ہے. تو اب اگر نبوت کا 40واں حصہ تو وہ وحی کی ایک قسم ہے، اور پھر اس کی تفسیر نہیں کرنی چاہیے جب تک علم نہ ہو، ٹھیک ہے نا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ تعبیر کرتے وقت حالات کا بھی تعین کرنا چاہیے کہ کس نے خواب دیکھا ہے، کب دیکھا ہے، دن کو دیکھا ہے، رات کو دیکھا ہے، کہیں اس کے خیالات ہی تو نہیں. پھر اسی طرح بعض لوگ ایک کتاب تعبیر الرویا جو ہے اس کو ابن سیرین کی طرف منسوب کرتے ہیں، جبکہ وہ عبد الغنی نابلسی کی کتاب ہے تعتیر الانام فی تعبیر المنام، تو اس کے ساتھ کچھ تبدیلیاں کر کے تو اسے غلط منسوب کر دیا گیا ابن سیرین کی طرف. ٹھیک ہے جی. آپ استاذہ جی، ان دا فرسٹ حدیث دیٹ واز مینشنڈ دیٹ وین یو سی اے گڈ ڈریم یو کین مینشن ویل یو ہیڈ دس فل یو ہیڈ دس، سو اٹ از لائک اے ریکمینڈیشن دیٹ اٹ شوڈ بی مینشنڈ، بیکاز سم ٹائمز مینی پیپل. اس کا یہ مطلب ہے کہ جیسے کس کو وہ اگلی حدیث میں بتا دیا گیا، عالم کو اور خیرخواہ کو بتائے، یعنی اسے وہ بتا سکتا ہے لیکن برا تو بتانا ہی نہیں چاہیے. رائٹ، بٹ آئی مین فار دا گڈ ڈریم، وین سم ون سیز اے گڈ ڈریم اباؤٹ سم ون، از اٹ سم تھنگ دیٹ از انکریج دیٹ یو گو اینڈ ٹیل دیٹ پرسن؟ اٹ از اوکے، الحمد للہ. اینڈ ود ریگارڈس ٹو دس تھنگ دیٹ سم ون سیز اے بیڈ ڈریم اینڈ دین دا فرسٹ اسٹیپ از دیٹ دے وڈ spit on the left side for 3 times. So that obviously is right after that someone already knows and has seen. If they come to you next day and say, okay, I saw a very bad dream last night, do you tell them to do that even then? No, that's only at night. At that time, right? So I just wanted to ask, what is ta'bir exactly? Like if somebody sees a dream and comes to you and tells you, I saw, maybe it was a person who has died recently and they were in this condition, they looked like this, they said this. And if you end up saying something like, that's a good dream, is saying a good dream ta'bir, or is it like, you know, it's a ta'bir. That's a ta'bir. Yes. So saying that that's a good dream. Yeah. We should not say anything. بس یہ کہ اگر کوئی اپنی اس طرح کی بات کرتے تو اسے یہ کہے کہ تسلی رکھو اور دعا کرو اور جو کرنے کے کام ہے وہ بتائیں. So then we shouldn't say anything at all. Yeah. اگر اچھی خواب ہو تو پھر تو کہہ سکتے ہیں، لیکن اگر خراب خواب ہے تو ہم اسے غلط بیان نہیں کریں کہ اچھا ہے. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. I was wondering the difference between the good dream, the true dream, and then the third category dream, which is something based on what has happened during the day. What if the good dream is, yes, you've been discussing something during the day and then you dream about it in a good way. So is that still part of the third category or does it... It's part of third category. So Ziri, I was thinking sometimes when you wake up, you don't necessarily think that it was a bad dream. And it's not a bashara as well. And it's someone who's hardly related to you, you would think about them, and you see them, maybe they had passed away and they're in the dream and they're asking for something, or about the death of someone who's related to you. اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ جب کوئی فوت شدہ بندے کو دیکھتا ہے تو جس حال میں دیکھتا ہے وہ اسی میں ہی ہوتا ہے، اور اگر وہ کچھ مانگتا ہے تو صدقہ کرنا چاہیے اور اس کے لیے دعا کرنی چاہیے. It's kind of reminder, جیسے سب کوئی آ کے تو بعض اوقات وہ کچھ کہتا ہے کرنے کو وہ کر لینا چاہیے، کوئی قرض ادا کرنے کو یا کوئی وصیت پوری کرنے کو یا کچھ بھی اس طرح کا، ایسے کئی واقعات ملتے ہیں. یعنی گائیڈ لائن بھی ہوتی ہے، جیسے سورۃ یوسف میں خوابوں کا ذکر ہے جو بادشاہ نے دیکھے. اور ضروری نہیں کوئی نیک آدمی اچھا خواب دیکھے گا اور کوئی برا ہی دیکھے گا. اب وہ نان مسلم تھا بادشاہ جس نے بالکل سچا خواب دیکھا تھا، وہ جو 7 گائیں ہیں پتلی ہیں جو موٹی گایوں کو کھا رہی ہیں. بعض اوقات آپ آیت الکرسی اور سب کچھ پڑے ہوئے ہوتے ہیں پھر بھی آپ کو کوئی نہ کوئی برا خواب آ سکتا ہے. جیسے آپ صبح شام کے اذکار پڑھتے ہیں پھر بھی شیطان وسوسہ ڈالنے میں کامیاب ہو جاتا ہے کبھی، لیکن انشاءاللہ وہ نقصان نہیں دے سکے گا. جی آپ نے جیسے فرمایا کہ اپنے خواب جب دیکھیں تو اگر برا خواب ہے تو خود سے بھی تعبیر نہ کریں، لیکن ایک آٹومیٹک خیال آ جاتا ہے.
خیال تو آ جاتا ہے اس کو جھٹکے اور تعوذ پڑھیں. حدثنا عبد العزیز ابن عبد اللہ الاویسی حدثنا سلیمان عن یونس عن ابن شہاب عن عروۃ بن الزبیر عن عائشہ رضی اللہ عنہا قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اوى الى فراشه نفث فی کفیہ بقل ہو اللہ احد وبالمعوذتین جمیعا ثم يمسح بهما وجهه وما بلغت يداه من جسده. قالت عائشة فلما اشتكى كان يأمرني أن أفعل ذلك به. قال يونس كنت أرى ابن شهاب يصنع ذلك إذا أتى إلى فراشه. حضرت عائشة رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے بستر پر آتے تو وہ اپنی ہتھیلیوں میں تین بار پھونک مارتے کل ہو اللہ اور معوذتین پڑھ کر جمیعا ساری یعنی تینوں صورتیں پڑھ کے. ثم یمسح بهما وجهه پھر ان ہاتھوں کے ساتھ اپنے چہرے کا مسح کرتے. وما بلغت یداه من جسده اور جہاں بھی ان کے دونوں ہاتھ ان کے جسم تک پہنچتے یعنی سیلف رکیہ کرتے. قالت عائشہ تو حضرت عائشہ کہتی ہیں فلما اشتکا پھر جب آپ بیمار ہو گئے کان یأمرنی ان افعل ذلک بہ تو آپ مجھے حکم دیتے تھے کہ میں آپ کے ساتھ ایسا کروں یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایسا کروں. قال یونس کنت ارا یونس کہتے ہیں میں نے دیکھا ابن شہاب زہری کو یسن ذالک وہ بھی ایسا کرتے تھے یعنی ہاتھوں پر دم کر کے پھر وہ ہاتھ پھیرتے تھے. اذا اتا الی فراشہ جب وہ اپنے بستر کی طرف آتے تھے. تو اس حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ان کو دم کرتی تھی اور یہ اس بیماری کا واقعہ ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات پائی تھی. تو آپ خود ہی دم کرتے تھے جب بیماری نے شدت اختیار کر لی تو پھر حضرت عائشہ کو حکم دیا کہ وہ آپ کو دم کریں. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ چھوٹے بچوں کو والدین بھی کر سکتے ہیں, کوئی بیمار ہے تو اس کو بھی آپ کر سکتے ہیں. تو امام بخاری نے لفظ نفثا سے یہ عنوان ثابت کیا ہے کہ معوذات پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر پھونک مارتے کہ اس میں تھوڑا سا لعاب دہن بھی شامل ہو جاتا, چھتکارتے بھی تھوڑا تھوڑا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نفس تھا اس کے متعلق ایک معجزہ بھی بیان کیا جاتا ہے. صحیح بخاری میں آتا ہے یزید بن ابو عبید سے روایت ہے, وہ کہتے ہیں کہ میں نے سلمہ بن اقوا رضی اللہ عنہ کی پنڈلی پر ایک زخم کا نشان دیکھا تو پوچھا کہ ابو مسلم یہ کیسا زخم ہے, یعنی پنڈلی پہ زخم لگا ہوا ہے. انہوں نے کہا یہ تلوار کا زخم ہے جو مجھے خیبر کے دل لگا تھا. تو لوگوں نے کہا کہ سلمہ تو مارے گئے. پس تب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا, آپ نے اس پر تین بار دم کیا, میں نے اس وقت سے اس زخم کی کوئی تکلیف محسوس ہی نہیں کی. حالانکہ لوہے کا زخم جو ہوتا ہے اس کی اپنی ایک وس جس کو بولتے ہیں یا زہریلا پن بھی ہوتا ہے اس کے اندر. تو اس باب سے کیا سمجھ میں آئے, رات کے وقت اپنے آپ کو دم کرنا, اس کو عادت بنا لیجیے, یہ بھی پروٹیکشن کا ذریعہ ہے. بٹ پہ جا کے کرنا, یہ مسلح پہ بیٹھ کے نہیں کرنا. اور کیا پتہ چلتا ہے کہ جو خود نہ کر سکے چھوٹا ہو یا بیمار ہو اس کو دوسرا مدد کر دے. یعنی یہ ایک ایسا عمل ہے جس کو آپ نے اپنی مرض الموت میں بھی نہیں چھوڑا, انتہائی تکلیف کی حالت میں بھی نہیں چھوڑا, اور ہم بغیر کسی تکلیف کے نہیں کرتے, غافل ہو کے سوتے ہیں. تو پروٹیکشن بہت ضروری ہے اپنی مختلف طرح کے شر سے, شیطان سے, بیماریوں سے, وائرسز سے. رات کو ہمیں نہیں پتا ہوتا سوتے ہوئے کون سی چیز آ جائے, کوئی کاٹ جائے, کچھ اثرات ہوں, کوئی نقصان دے, ہم تو بے ہوش ہوتے ہیں, ہمیں کیا خبر. تو اس لیے یہ دم کرنا بہت ضروری ہے رات کے وقت. جن ماؤں کے بچے چھوٹے ہیں وہ بھی, اور پھر یہ کہ جسم پہ ہاتھ پھیر کے کیا جائے, تتکار کے کیا جائے. کیونکہ بعض اوقات ہم صورتیں تو پڑھ لیتے ہیں لیکن ہاتھوں پہ پھونک نہیں مارتے, اس پھونک میں تھوڑی تھوڑی گیلی چھینٹیں نہیں ہوتی اور پھر اس کو اپنے اوپر نہیں پھیرتے. تو یہ ایک پروٹیکشن بھی ہے اور یہ ایک علاج بھی ہے.